چلیے حضرات، چند اشعار آپ کے حوالے کرتا ہوں. ایک مرتبہ محبت اور عقیدت کے ساتھ یہ دیکھا پڑھ لیجیے، پڑھیے: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم إنك حميد مجيد. چند اشعار آپ کے حوالے کرتا ہوں، اچھا لگے تو زبان پر کھولے دیکھے. یہ ارشاد ارشاد سبحان اللہ، اللہ کو اپنے ستائے زبان پر رکھے تاکہ سننے والے سنانے والے کو اچھا لگے. کہ مصطفیٰ سے عشق ہو گیا، سبحان اللہ، مصطفیٰ سے عشق ہو گیا اور مصطفیٰ سے پیار ہو گیا. مصطفیٰ سے عشق ہو گیا، مصطفیٰ سے پیار ہو گیا، مصطفیٰ سے عشق ہو گیا، مصطفیٰ سے پیار ہو گیا. کہ مصطفیٰ سے عشق ہو گیا، خوبصورت پن آپ کے حوالے کرتا ہوں، سنا تو نہ لے. کہ آپ کی رضا جسے چلتے چلاتے اور چند اشعار آپ کے حوالے کرتا ہوں، جی اللہ. کہ کیا بتاؤں کتنی ہے خوبیاں مدینے مدینے میں، خوبیاں مدینے
Gracias.